آج احمد فراز کے تقریباً ایک طویل غزل لکھ کر حاضر ہوا ہوں کہ تڑپ اٹھوں بھی تو ظالم تیری دہائی نہ دوں، تڑپ اٹھوں بھی تو ظالم تیری دہائی نہ دوں، میں زخم زخم ہوں پھر بھی تجھے دکھائی نہ دوں، تیرے بدن میں دھڑکنے لگا ہوں دل کی طرح، یہ اور بات کہ اب بھی تجھے سنائی نہ دوں، خود اپنے آپ کو پرکھا تو یہ ندامت ہے کہ اب کبھی اسے الزام بے وفائی نہ دوں، میری بقا ہی میری خواہش گناہ میں ہے، میں زندگی کو کبھی زہر پارسائی نہ دوں، جو ٹھن گئی ہے تو یاری میں حرف کیوں آئے، حریف جاں کو کبھی تان آشنائی نہ دوں، مجھے بھی ڈھونڈ کبھی محو آئے نہ داری، میں تیرا عکس ہوں لیکن تجھے دکھائی نہ دوں، یہ حوصلہ بھی بڑی بات ہے شکست کے بعد کہ دوسروں کو تو الزام نارسائی نہ دوں، فراز دولت دل کی متائے محرومی، میں جام جم کے عوض کاسہ گدائی نہ دوں، تڑپ اٹھوں بھی تو ظالم تیری دہائی نہ دوں، تجھے جتنا ظلم کرنا ہے ظالم تو کر لے، میں تڑپ اٹھوں گا تو اس قدر تم پر ظلم کر، لیکن میں تیری دہائی نہیں دوں گا، میں تجھ سے شکایت نہیں کروں گا، میں تجھے رحم کرنے کے لیے نہیں کہوں گا، میں تجھ سے رحم کی بھیک نہیں مانگوں گا، تو تڑپ اٹھوں بھی تو ظالم تیری دہائی نہ دوں، میں تیری دہائی میں تجھ سے رحم کی بھیک نہیں مانگوں گا، تڑپ اٹھوں بھی تو ظالم تیری دہائی نہ دوں، میں زخم زخم ہوں پھر بھی تجھے دکھائی نہ دوں، میرا سارا وجود زخم سے بھر چکا ہے اور میں تجھے دکھائی نہ دوں، تو اتنا ظالم ہے تو اب تجھ سے میں دہائی دے کر کے میں تجھ سے رحم کی بھیک مانگ کر کے بھی مجھے کیا حاصل ہونا، جب تجھے میرا زخم ہی دکھائی نہیں دے، جبکہ میں سر سے پیر تک میرا پورا وجود ہی زخم زخم ہو چکا ہے، میں زخم زخم ہوں پھر بھی تجھے دکھائی نہ دوں، تیرے بدن میں دھڑکنے لگا ہوں دل کی طرح، یہ اور بات کہ اب بھی تجھے سنائی نہ دوں، میں تیرے بدن میں تجھ میں دل بن کے میں دھڑک رہا ہوں اور تو ہے انکار پہ در پہ ہے بالکل کہ ابھی میں تجھے جانتے ہی نہیں، تو میرا کوئی ہے ہی نہیں، یہ اور بات کہ تو اب بھی تجھے سنائی نہ دوں، اس کے باوجود اگر میری آواز تمہیں سنائی نہیں دے رہی تو میرا کوئی قصور نہیں، یہ ایک الگ بات ہے، میں لیکن میں دل بن کر تمہارے سینے میں دھڑک رہا ہوں، تیرے بدن میں دھڑکنے لگا ہوں دل کی طرح، یہ اور بات کہ اب بھی تجھے سنائی نہ دوں، خود اپنے آپ کو پرکھا تو یہ ندامت ہے کہ اب کبھی اسے الزام بے وفائی نہ دوں، جب میں نے اپنے دل کے اندر جھانکا تب مجھے ندامت ہوئی کہ دراصل بے وفائی کا الزام میں اسے دے رہا تھا لیکن بے وفائی میں کچھ ہاتھ ہمارا بھی تھا، اب اسے الزام میں کبھی نہیں دوں گا، خود اپنے آپ کو پرکھا، جب اپنے آپ کو پرکھا تو تب جا کر مجھے احساس ہوا، تب جا کر مجھے ندامت ہوئی کہ دراصل الزام میں بے وفائی کا الزام صرف اسے ہی نہیں بلکہ میرے حصے میں بھی کچھ ہے کہ اب کبھی اسے الزام بے وفائی نہ دوں، میری بقا ہی میری خواہش ہے گناہ میں، میں زندہ ہی اس لیے ہوں کہ میرے دل میں خواہش ایک باقی ہے گناہ کرنے کی، میری بقا ہی میری خواہش ایک گناہ میں ہے، میں زندگی کو کبھی زہر پارسائی نہ دوں، میں زندگی میں کبھی پارسا ہونے والا نہیں ہوں، بالکل بچ بچا کر کے تقوی متقی پرہیزگاری والی زندگی میں نہیں گزار سکتا، یہ زہر ہے زندگی کے لیے، اس قدر پرہیزگاری اس قدر پارسائی کہ گناہ کا خیال نہ آئے یا گناہ کی ہمت نہ ہو، تو یہ اس قدر پارسائی والی زندگی اگر مجھے ملی تو میں تو مر جاؤں گا، میں تو زندہ ہی اس لیے ہوں کہ میرے خواہش گناہ جو ہے باقی ہے ابھی، میری بقا ہی میرے خواہش گناہ میں ہے، میں زندگی کو کبھی زہر پارسائی نہ دوں، جو ٹھن گئی ہے تو یاری میں حرف کیوں آئے، حریف جاں کو کبھی تان آشنائی نہ دوں، اب جب ٹھن گئی ہے یاروں سے ہماری یار سے جب ٹھن گئی ہے تو میں اس پہ حرف نہیں آنے دوں گا، میں اپنے محبوب پہ حرف نہیں آنے دوں گا، حریف جاں کو کبھی تان آشنائی نہ دوں، تو مجھے مل گیا اس لیے میں برباد ہو گیا، میں یہ تانا کبھی نہیں دینے والا، اب ٹھن گئی ہے تو ٹھن گئی ہے، ٹھیک ہے جو ٹھن گئی ہے تو یاری پہ حرف کیوں آئے، حریف جاں کو کبھی تان آشنائی نہ دوں، کچھ نہ کچھ تو ہمارا بھی ہاتھ رہا ہوگا آشنائی میں، مجھے بھی ڈھونڈ کبھی محو آئے نہ داری، بہت خوبصورت مصرع ہے، بہت خوبصورت شعر ہے یہ کہ مجھے بھی ڈھونڈ کبھی محو آئے نہ داری، آئینہ دیکھنے میں جو محو ہو، جو شخص جو اپنے آپ کو کھو دے بالکل، اپنا جسے آس پاس کی کوئی خبر ہی نہ ہو، آئینہ دیکھنے میں اپنے حسن کو نہارنے میں اور اپنے چہرے اور اپنے آپ پر فدا ہونے سے اس قدر وہ محو ہو جائے، بالکل کھو جائے، وہ ڈوب جائے، مجھے بھی ڈھونڈ کبھی محو آئینہ داری، اے آئینے میں ڈوب کر دیکھنے والے، خود میں خود کو محو کر دینے والے، کبھی مجھے بھی تلاش کر، مجھے بھی ڈھونڈ کبھی محو آئینہ داری، میں تیرا عکس ہوں لیکن تجھے دکھائی نہ دوں، تجھے صرف اپنے ہی عکس دکھائی دیتا آئینے میں، اور کبھی میری بھی تلاش کر، میں تیرا ہی عکس ہوں، میرے پاس اپنا کچھ بھی نہیں ہے، تو میرا اتنا محبوب ہے کہ میں اپنا وجود کھو چکا ہوں، میں تجھ سے مل کر ہی میں زندہ ہوں، تیرے وجود میں میں شامل ہو گیا ہوں، میں تیرا عکس ہوں، میں تیری پرچھائی ہوں، میں تجھے دکھائی نہیں دے رہا ہوں، تو اس قدر محو ہے اپنے آئینہ داری میں، مجھے بھی ڈھونڈ کبھی محو آئینہ داری میں، میں تیرا عکس ہوں لیکن تجھے دکھائی نہ دوں، یہ حوصلہ بھی بڑی بات ہے شکست کے بعد
کہ دوسروں کو تو الزام نہ رسائی نہ دو. یہ ہار جانے کے بعد یہ بہت بڑے حوصلے کی بات ہے کہ میں سامنے والے کو اپنے ہار جانے کا وجہ یہ نہیں سمجھتا کہ بھائی اسے الزام میں نہیں دیتا کہ اس کی وجہ سے میں ہار گیا, کہ دوسروں کو تو الزام نہ رسائی نہ دو. میں ہار جانے کے دوش میں دوسرے کے سر نہیں دے سکتا. اگر میں ہار گیا تو یہ حوصلہ ہے کہ میں اپنی ہار کو, میں اپنی شکست کو منظور کر لوں اور یہ بتا دوں کہ ہاں یہ میری کمزوری تھی جو میں ہار گیا. یہ حوصلہ بھی بڑی بات ہے شکست کے بعد, کہ دوسروں کو تو الزام نارسائی نہ دوں. فراز دولت دل کی متاع محرومی, میں جام جم کے بس کا سائے گدائی نہ دوں. فراز دولت دل کے متاع محرومی, بھئی ہمارے دل کی جو دولت ہے, جو مال ہے ہمارے پاس, متاع محرومی, محرومی کی جو خزانہ ہے میرے دل میں, یہ میں جام جم کے بس, میں جام جم آپ جانتے ہی ہیں جام جمشید, جس میں کہتے ہیں کہ بھئی وہ ایران کا کوئی بادشاہ تھا جس کے پاس ایک جام ہوتا تھا, کہ جب وہ گردش میں آتا تھا جام تو اس میں آپ کو آنے والے حالات کا عکس دکھائی دیتا تھا اور وہ جان لیتا تھا کہ اب آنے والے دنوں میں دنیا میں کیا ہونے والا ہے. میں جام جم کے عوض کاسائے گدائی نہ دوں. کاسائے گدائی فقیر کا کٹورا پیالہ جو جس کو خیرات مانگتا ہے. تو فراز دولت دل کی متاع محرومی, بھئی میرے دل کی دولت کیا ہے؟ محرومی. اور ایک گدائی ایک فقیر کے کاسے کے مانند ہے, وہ محرومی بالکل خالی ہے. لیکن یہ خالی پیالہ, یہ کاسہ گدائی میں کسی کو جام جم کے عوض بھی میں نہ دوں. جام جم جب کہ اتنا بہت بیش قیمت چیز وہ رہا ہوگا اپنے وقت میں. تو فراز دولت دل کی متاع محرومی, میں جام جم کے عوض کاسہ گدائی نہ دوں. احمد فراز کی غزل اگر پسند آئی ہو تو اسے لائک کر لیجیے, اور اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب اب تک نہیں کیا ہے کر لیجیے. ملتے پھر کسی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.